अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मदिन। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा सूरतुल बक़रा का रुकू नंबर 14 है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालतिल यहूदु और कहा यहूदियों ने लैसतिन नसारा नहीं है ईसाई अला शैइन किसी चीज़ पर यानी किसी हक पर नहीं है। वक़ालतिन नसारा और कहा ईसाइयों ने लैसतिल यहूदु नहीं है यहूद अला शैइन किसी चीज़ पर यानी हक पर नहीं है। वहुम और हालांकि वो दोनों यतलूना पढ़ने वाले हैं अल किताबा किताब को। कज़ालिका इसी तरह क़ालल्लज़ीना कहा था उन लोगों ने ला यअलमूना जो नहीं जानते मिस्ल क़ौलिहिम इन्हीं की बात की मिसल। फ़ल्लाहु पस अल्लाह यहकुमु फ़ैसला करेगा बैनहुम उनके दरमियान यौमल क़ियामती क़यामत के दिन फ़ीमा उस चीज़ के बारे में जिसमें कानू थे वो फ़ीही जिसमें यख्तलिफ़ून इख्तिलाफ़ किया करते। तो यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला वो वाक़या बयान फरमा रहे हैं यानी यहूदी कहा करते थे कि ईसाई हक़ पर नहीं है और ईसाई कहा करते थे कि ये यहूदी हक़ पर ही नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं इन दोनों पर ही किताब उतरी है और दोनों ही किताब को पढ़ने वाले हैं। तो याद रखिए अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं अल्लाह फैसला फरमाएगा क़यामत वाला दिन उनके दरमियान कि जिस चीज़ के बारे में इख्तिलाफ कर रहे थे कि कौन हक़ पर है और कौन हक़ पर नहीं है यानी ये अल्लाह तबारक व तआला ही फैसला फरमाएंगे। वमन अज़लमु और कौन है ज़्यादा ज़ालिम मिम्मन उस शख्स से मना जो रोके मसाजिद अल्लाह अल्लाह की मस्जिदों से अयुद करा ये कि जिक्र किया जाए फ़ीहा इसमें अस्महु उसके नाम का वसा और वो कोशिश करे फ़ी खराबिहा उसके ख़राब करने में। उलाइका यही तो वो लोग हैं कि माकाना नहीं है लहुम उनके लिए अन यदखुलूहा ये कि वो दाखिल होंगे इल्ला मगर ख़ाइफ़ीन डरते हुए। लहुम उनके लिए फिर दुनिया में खिज़्युन रसवाई है वलहुम और उनके लिए फिल आखिरत आखिरत में अज़ाबुन अज़ाब है अज़ीमुन बहुत ही बड़ा। तो इस आयत की तफसीर में दो कौल हैं। एक तो ये कि इससे मुराद नसारा हैं और दूसरा ये है कि इससे मुराद मुशरिकीन हैं। नसरानी भी बैतुल मुक़द्दस में मस्जिद में पलीदी डाल देते थे और लोगों को इसमें नमाज अदा करने से रोकते थे। वक्त नसर ने जब बैतुल मुक़द्दस की बर्बादी के लिए चढ़ाई की थी तो इन नसरानियों ने उसका साथ दिया था और उसकी मदद की थी। वक्त नसर बाबिल के रहने वाला मजूसी था और यहूदियों की दुश्मनी पर नसरानियों ने भी इसका साथ दिया और इसलिए भी कि बनी इसराइल ने हज़रत यहया बिन ज़करिया अलैहिस्सलाम को कत्ल कर डाला था और मुशरिकीन ने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुदैबिया वाले साल काबतुल्लाह से रोका था। यहाँ तक कि ज़ीतुआ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुर्बानियाँ कर देना पड़ी और मुशरिकीन से सुलह करने के बाद आप सल्लम वहीं से वापस आ गए। हालांकि ये अमन की जगह थी, बाप और भाई के कातिल को भी यहाँ पर तो कोई नहीं छेड़ सकता ना। तो लेकिन फिर भी उन्होंने क्या किया मुशरिकीन मक्का ने उजाड़ने की कोशिश की। अल्लाह के जिक्र और हज और उम्रा करने वाली जमात को रोक दिया था। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि जो भी अल्लाह तबारक व तआला के घरों को बर्बाद करने की कोशिश करेगा ईमान वालों को उसके घर में दाखिल होने से रोकेगा तो याद रखिए उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत बड़ा अज़ाब तैयार कर रखा है। वलिल्लाहि और अल्लाह के लिए अल मशरिक़ मशरिक़ है वल मग़रिब और मग़रिब है फ़अयनमा पस जहाँ कहीं भी तुवल्लू तुम मुँह फेरो फ़थम्मा पस उसी तरह वजहुल्लाहि अल्लाह का रुख है। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह वासिउन वसअत वाला है अलीमुन जानने वाला है। तो ये आयत नाज़िल हुई थी। हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में थे। एक मंजिल पर उतरे, रात अंधेरी थी। लोगों ने पत्थर लेकर बतौर निशान किबला रुख करके नमाज पढ़नी शुरू कर दी। सुबह उठकर रोशनी में देखा तो नमाज किबला की तरफ अदा नहीं हुई थी। हमने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया तो उस पर यह आयत नाज़िल हुई कि जो नमाज आपने पढ़ ली है वो आपकी ठीक है यानी मशरिक़ और मग़रिब हर सिमत अल्लाह ही के लिए है। तो जो है ना आपकी नमाज हो गई यानी नमाज को दोबारा अदा करने का हुक्म नहीं दिया गया था। वक़ालू और उन्होंने कहा इत्तख़ज़ल्लाहु बना ली है अल्लाह तबारक व तआला ने वलदन औलाद सुबहानहू पाक है वो बल्कि लहू उसी के लिए है माँ जो कुछ भी फिस समावाती आसमानों में है वल अर्ज़ और ज़मीन में है कुल्लुन हर एक लहू उसी के लिए क़ानितून फरमा बरदार है। बदीउस समावाती वो पैदा करने वाला है आसमानों को वल अर्ज़ और ज़मीन को वइज़ा और जब क़ज़ा वो फैसला करता है अमरन किसी काम का फ़इन्नमा पस बेशक यक़ूलु वो कहता है लहू उस काम के लिए कुन हो जा फ़यकून तो वो काम हो जाता है।
تو یہ آیت ان تمام لوگوں کی رد میں ہے، یعنی یہود جو حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ تبارک تعالیٰ کا بیٹا کہا کرتے تھے، عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، یا پھر مشرکین ہیں وہ جو مختلف بتوں کو اللہ تبارک تعالیٰ کا بیٹیاں یا پھر فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہا کرتے تھے۔ تو یہ آیت جو ہے ان تمام کے رد کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تو سبحانہ تمام طرح کے اولاد سے پاک ہے۔ ہاں یہ ہے کہ بل لہ ما فی السماوات والارض، جو کچھ بھی آسمان اور زمین میں ہے، جتنی مخلوقیں ہیں، جو کچھ چرند پرند نباتات حیوانات، سب کے سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار ہے۔ وہی تو اللہ ہے جو آسمانوں کو بھی پیدا کرنے والا ہے، زمین کو بھی، اور وہ اللہ جب چاہتا ہے، اس کی شان یہ ہے کہ کسی کام کا ارادہ کرے تو اس کام کو کہتا ہے کن ہو جا، تو فیکون، وہ کام ہو جاتا ہے۔ سورہ بقرہ کی اس آیت کی تفسیر میں صحیح بخاری شریف کی ایک قدسی حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے ابن آدم جھٹلاتا ہے، اسے یہ لائق نہ تھا مجھے وہ گالیاں دیتا، اسے نہیں یہ چاہیے تھا کہ اس کا جھٹلانا مجھے بنتا، تو وہ یہ خیال کر بیٹھتا ہے کہ میں اسے مار ڈالنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے پر قادر نہیں ہوں۔ گالیاں دینا یہ ہے کہ وہ میری اولاد بتاتا ہے، حالانکہ میں تو اولاد سے پاک ہوں، بلند و بالا ہوں، اس لیے میری اولاد اور بیوی نہیں ہے۔ صحیحین میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں بری باتیں سن کر صبر کرنے میں اللہ تعالیٰ سے زیادہ کوئی بھی کامل نہیں ہے۔ لوگ اس کی اولاد بناتے ہیں اور اللہ پھر بھی انہیں رزق بھی دیتا ہے اور عافیت بھی دیتا رہتا ہے۔ وقال الذین، اور کہا ان لوگوں نے، لا نہیں یعلمون، جو جانتے، لولا کیوں نہیں، یکلمنا اللہ، کلام کرتا ہم سے اللہ، او یا تأتینا، آتی ہمارے پاس، آیتن، کوئی نشانی، کذالک، اسی طرح، قال الذین، کہا تھا ان لوگوں نے، من قبلہم، جو ان سے پہلے تھے، مثل قولہم، انہی کی بات کی مثل، تشابہت، ملتے جلتے ہیں، قلوبہم، ان کے دل، قد تحقیق، بجنا، ہم نے بیان کر دی، واضح کر دی، آیات، اپنی نشانیاں، لقوم یوقنون، یقین رکھنے والی قوم کے لیے۔ رافع بن حرملہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا تھا کہ اگر آپ سچے ہیں تو اللہ تعالیٰ خود ہم سے کیوں نہیں کلام کرتا، خود کیوں نہیں کہتا، ہم بھی تو خود اس سے کلام سنیں۔ تو اس پر یہ آیت نازل کی گئی کہ جو لوگ علم نہیں رکھتے وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے کلام کرے۔ اسی طرح ان لوگوں نے بھی کہا تھا جو اس سے پہلے تھے، ان کافروں کے، یہ جو منکرین ہیں، ان سب کے دل اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں آپس میں ملے جلے ہوئے ہیں، ایک جیسی تقریباً یہ سب باتیں کرتے ہیں۔ تو اللہ، تب بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے بھی ایسا ہی کہا تھا نا، تو سب کے سب جو ہے اسی ٹائم فوت ہو گئے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں ان کے لیے عذاب ہی ہے، اور اگر یہ راہ راست پر نہیں آتے تو اور کوئی رستہ بھی اختیار نہیں کر سکتے ہیں۔ ولن، اور ہرگز نہیں ترضا، راضی ہوں گے، عن کا آپ سے، الیہود، یہودی، ولن نصارا، اور نہ ہی عیسائی، حتیٰ یہاں تک کہ تتبع، آپ پیروی کر لیں، ملتہم، ان کے دین کی، قل کہہ دیجئے، ان بے شک ہد اللہ، ہدایت تو اللہ ہی کی ہے، هو الہدا، وہی ہدایت دیتا ہے، ولئن، اور البتہ اگر اتبعت، آپ پیروی کر بھی لیں، اہواءہم، ان کی خواہشات کی، بعد الذی، اس کے بعد بھی کہ جاءک، آ گیا آپ کے پاس، من العلم، علم سے، تو مالک، نہیں ہے آپ کے لیے، من اللہ، اللہ سے، من ولی، بچانے والا کوئی دوست، ولا نصیر، اور نہ ہی مددگار۔ الذین، وہ لوگ کہ آتیناہم، ہم نے دی ان کو، الکتاب، کتاب، یتلونہ، وہ پڑھتے ہیں اس کو، حق کا، جس طرح تلاوت ہی اس کی تلاوت کا حق ہے، اولئک، یہی تو لوگ ہیں، یؤمنون، ایمان لانے والے، بھی اس کے ساتھ، ومن، اور جو کوئی یکفر، کفر کرے، بھی اس کے ساتھ، فاولئک، پس یہی لوگ، ہم الخاسرون، نقصان اٹھانے والے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہرگز آپ سے یہ یہودی اور عیسائی کسی صورت بھی راضی نہیں ہو سکتے، چاہے آپ ان کے دین کی پیروی ہی کیوں نہ کر لیں، پھر بھی آپ سے راضی نہیں ہو سکتے۔ تو یاد رکھیے بہترین ہدایت تو وہی ہے جو اللہ ہدایت دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے پیغمبر یاد رکھیے، اگر آپ ان کی خواہشات کی پیروی کر بھی لینا، اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ چکا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ سے آپ کو بچانے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان کہ الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، یعنی جن کو ہم نے کتاب نازل کی ہے، جن پر وہ قرآن پاک کو اس طرح پڑھتے ہیں جس طرح اس کو پڑھنے کا حق ہے، اس طرح اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ اس کے حق
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے کما حق تلاوت کرنا اس طرح ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی عذاب کی آیت سے گزرتے تو عذاب سے پناہ مانگتے، اور جب رحمت کی آیتوں سے گزرتے تو رحمت کے لیے دعا کیا کرتے تھے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قرآن کی اتباع کرنے والا، کما حق تلاوت کرنے والا جنت کے باغیچوں میں اترنے والا ہے۔ تو اس کے کما حق تلاوت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم قرآن کو پڑھیں تو اس کو سمجھیں، سمجھ کر پڑھیں کہ قرآن کیا رہا ہے، قرآن کو پڑھیں، اس کو یاد کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق قرآن کو مزین کر کے خوبصورت آوازوں کے ساتھ پڑھیں، قرآن کو اچھے طریقے سے تلاوت کریں۔ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے نا کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر ترتیل کے ساتھ پڑھیں، تو بالکل اسی طرح اور قرآن کو سمجھ کر پڑھیں کہ قرآن کیا رہا ہے، اور اس قرآن پر عمل بھی کریں، تو یہ قرآن ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں ایمان والوں کی صفت ہے کہ وہ حق کا تلاوت ہی قرآن پاک کو اسی طرح تلاوت کرتے ہیں جس طرح اس کی تلاوت کا حق ہے، اور اس سے انکار تو صرف اور صرف کافر لوگ ہی کرتے ہیں، اور وہ تو ہیں ہی نقصان اٹھانے والے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کسی بھی قسم کے کفر سے محفوظ فرمائے اور ہمیں دنیا آخرت کے تمام نقصانات سے بچا کے رکھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دنیا آخرت کی تمام کامیابیاں عطا فرمائے، آمین۔ تو آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا، دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔